سامعین حضرات السلام علیکم. سب سے پہلے آپ حضرات کو عید اکبر یعنی عید غدیر کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. ماشاءاللہ مومنین آج کے اس جشن میں ایک الگ کیفیت لے کر آتے ہیں. جبکہ جشن تو ہر کوئی مناتے ہیں, ہم ہر کسی امام کی ولادت کا بھی مناتے ہیں, لیکن جشن غدیر میں مومنین کی ایک الگ کیفیت ہوتی ہے. ویسے ہی شورا کی بھی ایک الگ کیفیت ہوتی ہے, کیونکہ یہی وہ جشن ہے کہ جس میں نسلوں کی پہچان سب سے پہلے ہوتی ہے انسان کی. بس یہ سمجھ لیجئے کہ مومنین کے چہرے گلاب ہو رہے ہیں, منافقین کے چہرے خراب ہو رہے ہیں. تو یہیں سے آئیے, چلیے میں اپنی گفتگو کا آغاز کرتا ہوں کہ تسلیم خم کو صاحب کردار نے کیا. تسلیم خم کو صاحب کردار نے کیا, انکار بس غدیر سے غدار نے کیا. مولا سلامت رکھے آپ حضرات کو. تسلیم خم کو صاحب کردار نے کیا, انکار بس غدیر سے غدار نے کیا. کیسے بھلا غدیر کو ہم لوگ چھوڑ دیں, جشن غدیر نبیوں کے سردار نے کیا. کیسے بھلا غدیر کو ہم لوگ چھوڑ دیں, جشن غدیر نبیوں کے سردار نے کیا. کہ تسلیم خم کو صاحب کردار نے کیا, انکار بس غدیر سے غدار نے کیا. کیسے بھلا غدیر کو ہم لوگ چھوڑ دیں, جشن غدیر نبیوں کے سردار نے کیا. مطلب سماعت کیجئے گا, شاید دیکھیے کسی لائق خواج کے حوالے سے گفتگو کرنی ہے, سماعت کیجئے گا. کہ تسلیم خم کو صاحب کردار نے کیا, انکار بس غدیر سے غدار نے کیا. کیسے بھلا غدیر کو ہم لوگ چھوڑ دیں, جشن غدیر نبیوں کے سردار نے کیا. سماعت کیجئے گا کہ مولا کائنات ہے مولا غدیر کا, مولا کائنات ہے مولا غدیر کا, چلتا ہے دو جہان میں سکہ غدیر کا. چلیے اس سے بھی آہستہ سے مطلب پڑھتا ہوں, سماعت کیجئے گا. مولا کائنات ہے مولا غدیر کا, چلتا ہے دو جہان میں سکہ غدیر کا. مطلب سماعت کیجئے گا کہ مرنے نہ دے گا ہم کو اجالا غدیر کا. ارے لکھنؤ ہے یہ. مرنے نہ دے گا ہم کو اجالا غدیر کا, مرنے نہ دے گا ہم کو اجالا غدیر کا, تربت میں بھی چراغ جلے گا غدیر کا. مرنے نہ دے گا ہم کو اجالا غدیر کا, مرنے نہ دے گا ہم کو اجالا غدیر کا, تربت میں بھی چراغ جلے گا غدیر کا. ظلمت کی دھوپ آ نہیں سکتی میرے قریب, مجھ پر کرم علی کا ہے سایہ غدیر کا. ظلمت کی دھوپ آ نہیں سکتی میرے قریب, مجھ پر کرم علی کا ہے سایہ غدیر کا. جنت کے خواب دیکھنا وہ شخص چھوڑ دے, جنت کے خواب دیکھنا وہ شخص چھوڑ دے, ہے اس جہاں میں جو بھی پرایا غدیر کا, ہے اس جہاں میں جو بھی پرایا غدیر کا. کیوں شیخ رنگ آپ کے چہرے کا اڑ گیا, کیوں شیخ رنگ آپ کے چہرے کا اڑ گیا. میں نے تو صرف ذکر کیا تھا غدیر کا. کیوں شیخ رنگ آپ کے چہرے کا اڑ گیا, میں نے تو صرف ذکر کیا تھا غدیر کا, میں نے تو صرف ذکر کیا تھا غدیر کا. شعر سماعت کیجئے گا, میں نے تو صرف ذکر کیا تھا غدیر کا. ارے بنجر زمین تھی کوئی اسے جانتا نہ تھا, حیدر کے نام سے ہوا چرچا غدیر کا. بنجر زمین تھی کوئی اسے جانتا نہ تھا, حیدر کے نام سے ہوا چرچا غدیر کا, حیدر کے نام سے ہوا چرچا غدیر کا. خوشبو وفا کی آج بہت راستے میں ہے, خوشبو وفا کی آج بہت راستے میں ہے, گزرا ہے کوئی چاہنے والا غدیر کا. میں نے شعر پڑھا آپ حضرات کے درمیان, خوشبو وفا کی آج بہت راستے میں ہے, گزرا ہے کوئی چاہنے والا غدیر کا, گزرا ہے کوئی چاہنے والا غدیر کا. صفین و نہروان سے بھاگے منافقین, جب مورچے پہ آ گیا دولہا غدیر کا. ارے بھائی مولا حضرات کو سلامت رکھے, سلامت رکھے. دیکھیے آہستہ پڑھے جا رہے ہیں شعر, اس کا مطلب یہ نہیں کہ شعر ہلکے ہیں. سماعت کیجئے. صفین و نہروان سے بھاگے منافقین, جب مورچے پہ آ گیا دولہا غدیر کا. اب شعر پڑھ دیا جائے, کس لیے, کس لیے ہم لوگ اتنا خرچ کرتے ہیں, کس لیے ہم لوگ اتنا لٹاتے ہیں. سماعت کیجئے گا, جب مورچے پہ آ گیا دولہا غدیر کا, مفلس نہیں رہے گی محمد کی دینیات. سماعت کیجئے گا کہ مفلس نہیں رہے گی محمد کی دینیات.
مفلس نہیں رہے گی محمد کی دین یاد ہے اس کے نام اتنا خزانہ غدیر کا، مفلس نہیں رہے گی محمد کی دین یاد، مفلس نہیں رہے گی محمد کی دین یاد ہے اتنا اس کے نام خزانہ غدیر کا، ہے اتنا اس کے نام خزانہ غدیر کا، مفلس نہیں رہے گی محمد کی دین یاد ہے اتنا اس کے نام خزانہ غدیر کا، مرنے نہ دے گا ہم کو اجالا غدیر کا، تربت میں بھی چراغ جلے گا غدیر کا، شیر سماعت کیجئے گا نوجوانوں، مرنے نہ دے گا ہم کو اجالا غدیر کا، تربت میں بھی چراغ جلے گا غدیر کا، تربت میں بھی چراغ جلے گا غدیر کا، ظلمت کی دھوپ آ نہیں سکتی میرے قریب، مجھ پر کرم ملی کا ہے سایہ غدیر کا، ارے کتنے زمانے کتنے ہی موسم بدل گئے لیکن کبھی مزاج نہ بدلا غدیر، کتنے زمانے کتنے زمانے کتنے ہی موسم بدل گئے لیکن کبھی مزاج نہ بدلا غدیر کا، لیکن کبھی مزاج نہ بدلا غدیر کا، مولا سلامت رکھے آپ حضرات کو سماعت کیجئے گا، لیکن کبھی مزاج نہ بدلا غدیر کا، لیکن کبھی مزاج نہ بدلا غدیر کا، مامو سماعت کیجئے گا، مطلب دیکھیے گا کہ جن آنکھوں میں اشک غم سرور نہیں ہوتے، جن آنکھوں میں عشق غم سرور نہیں ہوتے، ان آنکھوں میں جنت تیرے منظر نہیں ہوتے، حیدر کے تقابل میں انہیں لاتا ہے وائز، رتبے میں جو قمبر کے برابر نہیں ہوتے، نہ جانے کہاں آپ حضرات، حیدر کے تقابل میں انہیں لاتا ہے وائز، حیدر کے تقابل میں انہیں لاتا ہے وائز، رتبے میں جو قمبر کے برابر نہیں ہوتے، پھر شعر پڑھا جائے سماعت کیجئے گا، رتبے میں جو قمبر کے برابر نہیں ہوتے، برپا ہو جہاں حضرت شبیر کا ماتم، وہ گھر کبھی فردوس سے کم تر نہیں ہوتے، مولا سلامت رکھے آپ حضرات کو، برپا ہو جہاں حضرت شبیر کا ماتم، وہ گھر کبھی فردوس سے کم تر نہیں ہوتے، برپا ہو جہاں حضرت شبیر کا ماتم، وہ گھر کبھی فردوس سے کم تر نہیں ہوتے، شعر سماعت کیجئے گا، وہ گھر کبھی فردوس سے کم تر نہیں ہوتے، گر چہرے پہ اصغر کا لہو ملتے نہ سرور، یہ دانے گندم یہ سمندر نہیں ہوتے، میں نے شعر پڑھا حضرات کے درمیان، گر چہرے پہ اصغر کا لہو ملتے نہ سرور، آپ حضرات شاعری سنتے اب شعر سماعت کیجئے گا، گر چہرے پہ اصغر کا لہو ملتے نہ سرور، یہ دانے گندم یہ سمندر نہیں ہوتے، جشن غدیر منا رہے نا، شعر سنیے گا، گر چہرے پہ اصغر کا لہو ملتے نہ سرور، یہ دانے گندم یہ سمندر نہیں ہوتے، ارے احساس غدیری جنہیں تڑپاتا ہے ہر دم، ان لوگوں کے اجلاس میں ممبر نہیں ہوتے، یا علی نعرہ ایسا لگائیے غدیر کی، غدیر کا روز ہے، مل کے آنکھوں میں اشک غم سرور نہیں ہوتے، جن آنکھوں میں اشک غم سرور نہیں ہوتے، ان آنکھوں میں جنت تیرے منظر نہیں ہوتے، حیدر کے تقابل میں انہیں لاتا ہے وائز، رتبے میں جو قمبر کے برابر نہیں ہوتے، برپا ہو جہاں حضرت شبیر کا ماتم، وہ گھر کبھی فردوس سے کمتر نہیں ہوتے، وہ گھر کبھی فردوس سے کمتر نہیں ہوتے، میں نے شعر پڑھنے جاؤں سماعت کیجئے گا، وہ گھر کبھی فردوس سے کمتر نہیں ہوتے، احساس غدیری جنہیں تڑپاتا ہے ہر دم، ان لوگوں کے اجلاس میں ممبر نہیں ہوتے، احساس غدیری جنہیں تڑپاتا ہے ہر دم، ان لوگوں کے اجلاس میں ممبر نہیں ہوتے، ابھی آپ دیکھ رہے تھے سوشل نیٹ ورکنگ کے اوپر نئی نئی خبریں آ رہی تھی، شیخ زکزکی کے حوالے سے آپ حضرات دیکھ رہے تھے، کبھی وہ خبر کبھی وہ خبر، حالات حاضرہ آپ حضرات کے اذہان عالیہ میں ہیں، میں شعر پڑھنے جا رہا ہوں، علماء کرام موجود ہیں، ان کی موجودگی میں شعر پڑھنے جاتا ہوں، یہ پیغام ہے، اس پیغام کو اپنے ساتھ میں لے کے چلے جائیے گا، کہ جن آنکھوں میں عشق غم سرور نہیں ہوتے، ان آنکھوں میں جنت تیرے منظر نہیں ہوتے، احساس غدیری جنہیں تڑپاتا ہے ہر دم، ان لوگوں کے اجلاس میں ممبر نہیں ہوتے، ان لوگوں کے اجلاس میں ممبر نہیں ہوتے، ارے یہ خطبہ سجاد نے اعلان کیا ہے، جو ظلم سے ڈر جائے وہ رہبر نہیں ہوتے، یہ خطبہ سجاد نے اعلان کیا ہے، یہ خطبہ سجاد نے اعلان کیا ہے، یہ خطبہ سجاد نے اعلان کیا ہے، جو ظلم سے ڈر جائے وہ رہبر نہیں ہوتے، یہ خطبہ سجاد نے اعلان کیا ہے، یہ خطبہ سجاد نے اعلان کیا ہے، جو ظلم سے ڈر جائیں وہ رہبر نہیں ہوتے، یہ خطبہ سجاد نے اعلان کیا ہے،
جو ظلم سے ڈر جائیں وہ رہبر نہیں ہوتے۔ مجھ پر یہ نجف فاطمہ زہرا کا کرم ہے، ورنہ میرے اشعار قداور نہیں ہوتے۔ مجھ پر یہ نجف فاطمہ زہرا کا کرم ہے، ورنہ میرے اشعار قداور نہیں ہوتے، ورنہ میرے اشعار قداور نہیں ہوتے۔ سماعت کیجیے گا، یہیں سے ایک مطلع اور دو تین شعر بس جلدی جلدی سنا دیتا ہوں، یہ شعرائے کرام کی فہرست طویل ہے، وقت بھی کافی ہو چکا ہے۔ سماعت کیجیے گا کہ جو لوگ روز جزا سر اٹھا کے آئے ہیں، جو لوگ روز جزا سر اٹھا کے آئے ہیں، جو لوگ روز جزا سر اٹھا کے آئے ہیں، جو لوگ روز جزا سر اٹھا کے آئے ہیں، اس میں اتنے سوچنے والی بات نہیں ہے، علی کے نام کا نعرہ لگا کے آئے ہیں۔ نہ نے کہا ہے آپ حضرات، جو لوگ روز جزا سر اٹھا کے آئے ہیں، علی کے نام کا نعرہ لگا کے آئے ہیں، علی کے نام کا نعرہ لگا کے آئے ہیں، جہاں پہ رونے کی امید ظلم رکھتا تھا حسین والے وہاں مسکرا کے آئے ہیں، جہاں پہ رونے کی امید ظلم رکھتا تھا حسین والے وہاں مسکرا کے آئے ہیں۔ خاموش ہو گئے خنجر کے لم مگر شبیر سینہ کی نوک پہ قرآن سنا کے آئے ہیں۔ خاموش ہو گئے خنجر کے لم مگر شبیر سینہ کی نوک پہ قرآن سنا کے آئے ہیں۔ ارے مٹے ہیں شہ کے آزادار کم مٹانے سے ہزاروں بار یہ جھوکے ہوا کے آئے، مٹے ہیں شہ کے آزادار کم مٹانے سے۔ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ یا علی، جو لوگ روز جزا سر اٹھا کے آئے، زرگام بھائی شیر سماعت کیجیے گا، جو لوگ روز جزا سر اٹھا کے آئے ہیں، علی کے نام کا نعرہ لگا کے آئے ہیں، جہاں پہ رونے کی امید ظلم رکھتا تھا حسین والے وہاں مسکرا کے آئے ہیں۔ خاموش ہو گئے خنجر کے لم مگر شبیر سینہ کی نوک پہ قرآن سنا کے آئے ہیں۔ مٹے ہیں شہ کے آزادار کم مٹانے سے ہزاروں بار یہ جھوکے ہوا کے آئے ہیں۔ بس ایک شعر سنانا ہے، پھر انشاءاللہ اپنی جگہ لے لیتا ہوں، یہی آج کے جشن کا تحفہ سمجھ لیجیے گا۔ اس شعر کو انشاءاللہ اگر پسند آ جائے تو میرے والدین کے حق میں دعا ضرور کر دیجیے گا۔ جو لوگ روز جزا سر اٹھا کے آئے ہیں، علی کے نام کا نعرہ لگا کے آئے ہیں، جہاں پہ رونے کی امید ظلم رکھتا تھا حسین والے وہاں مسکرا کے آئے ہیں۔ مٹے ہیں شہ کے آزادار کم مٹانے سے، مٹے ہیں شہ کے آزادار کم مٹانے سے، ہزاروں بار یہ جھوکے ہوا کے آئے ہیں۔ ارے نماز صبح سے لے کر نماز عصر کے بیچ حسین لمحوں میں صدیا بچا کے آئے، نماز صبح سے لے کر نماز عصر کے بیچ، نماز صبح سے لے کر نماز عصر کے بیچ، نماز صبح سے لے کر نماز عصر کے بیچ حسین لمحوں میں صدیا بچا کے آئے ہیں۔ نماز صبح سے لے کر نماز عصر کے بیچ، مولا سلامت رکھے آپ حضرات کو، شاعری سننے والے افراد تشریف فرمائیں۔ نماز صبح سے لے کر نماز عصر کے بیچ حسین لمحوں میں صدیا بچا کے آئے ہیں، حسین لمحوں میں صدیا بچا کے آئے ہیں۔ یہ بات لکھ دو نجف اب ہر ایک مسجد پر، یہ بات لکھ دو نجف اب ہر ایک مسجد پر، حسین سجدوں سے مختل سجا کے آئے ہیں۔ یہ بات لکھ دو نجف اب ہر ایک مسجد پر، حسین سجدوں سے مختل سجا کے آئے ہیں، حسین سجدوں سے مختل سجا کے۔ بس آخر میں ایک مطلع، کیونکہ ماموں کی فرمائش ہے، ایک مطلع اور دو تین شعر اور سناتا ہوں بس انشاءاللہ، پھر اپنی جگہ لے لیتا ہوں، کیونکہ آپ حضرات شاعری سن رہے ہیں، سماعت کیجیے گا، مطلے سے جڑ جائیے گا انشاءاللہ۔ سماعت کیجیے گا، اہل لکھنؤ تشریف فرما ہے، یہیں سے ادب پروان چڑھا ہے، شاعری کو یہیں سے عروج ملا ہے، یہ بھی ایک دبستان کہا جاتا ہے، دبستان لکھنؤ۔ سماعت کیجیے گا، مطلع سماعت کیجیے گا، کہ ممکن نہیں یہ معجزہ پہلے ہوا بھی ہو، ممکن نہیں یہ معجزہ پہلے ہوا بھی ہو، سر جسم سے جدا بھی ہو اور بولتا بھی ہو۔ ارے مولا سلامت رکھے آپ حضرات کو، ممکن نہیں یہ معجزہ پہلے ہوا بھی ہو، ممکن نہیں یہ معجزہ پہلے ہوا بھی ہو، سر جسم سے جدا بھی ہو اور بولتا بھی ہو، سر جسم سے جدا بھی ہو اور بولتا بھی ہو۔ اب شعر سن لیجیے گا آج کی تاریخ کے حوالے سے، سر جسم سے جدا بھی ہو اور بولتا بھی ہو، اگر چاہتے ہو دیکھنا کعبے کے حسن کو،
پیش نظر غدیر بھی ہو کربلا بھی ہو، مولا سلامت رکھے آپ حضرات کو، میں نے شعر پڑھا پڑھا، گر چاہتے ہو دیکھنا کعبے کے حسن کو، گر چاہتے ہو دیکھنا کعبے کے حسن کو، پیش نظر غدیر بھی ہو کربلا بھی ہو، گر چاہتے ہو دیکھنا کعبے کے حسن کو، گر چاہتے ہو دیکھنا کعبے کے حسن کو، پیش نظر غدیر بھی ہو کربلا بھی ہو، شعر پڑھ دیا جائے عقیدت کا، سماعت کیجئے گا، پیش نظر غدیر بھی ہو کربلا بھی ہو، بولی وفا میں زندہ رہوں گی تبھی جری، بولی وفا میں زندہ رہوں گی تبھی جری، لینے کو سانس میرے علم کی ہوا بھی ہو، میں شعر پڑھا آپ حضرات کے درمیان، بولی وفا میں زندہ رہوں گی تبھی جری، لینے کو سانس میرے علم کی ہوا بھی ہو، لینے کے سانس میرے علم کی ہوا بھی، اب شعر پڑھنے لگا ہوں، شعر سماعت کیجئے گا، لینے کو سانس میرے علم کی ہوا بھی ہو، ممکن نہیں یہ معجزہ پہلے ہوا بھی ہو، سر جسم سے جدا بھی ہو اور بولتا بھی ہو، سر جسم سے جدا بھی ہو اور بولتا بھی ہو، گر چاہتے ہو دیکھنا کعبے کے حسن کو، پیش نظر غدیر بھی ہو کربلا بھی ہو، ارے اصغر کے ماں سوا کوئی پیدا نہیں ہوا، کم سن ہو اور رسولوں کے قد سے بڑا بھی ہو، اصغر کے ماں سوا کوئی پیدا نہیں ہوا، اصغر کے ماں سوا کوئی پیدا نہیں ہوا، کم سن ہو اور رسولوں کے قد سے بڑا بھی ہو، گر چاہتے ہو دیکھنا کعبے کے حسن کو، پیش نظر غدیر بھی ہو کربلا بھی ہو، پیش نظر غدیر بھی ہو کربلا بھی ہو، شورا اکرام سے خصوصاً دا چاہتوں سب میرے بزرگ تشریف فرما ہے، سماعت کیجئے گا، شعر دیکھیے گا، ماموں کسی لائق ہو تو میرے حق میں دعا ضرور کیجئے گا، سماعت کیجئے گا، کہ ممکن نہیں یہ معجزہ پہلے ہوا بھی ہو، سر جسم سے جدا بھی ہو اور بولتا بھی ہو، سر جسم سے جدا بھی ہو اور بولتا بھی ہو، سر جسم سے جدا بھی ہو اور بولتا بھی ہو، گر چاہتے ہو دیکھنا کعبے کے حسن کو، پیش نظر غدیر بھی ہو کربلا بھی ہو، ارے ممکن نہیں ہے فرش ازا جیسا کوئی فرش، جس فرش پر چراغ بھی ہو اور ہوا بھی ہو، ممکن نہیں ہے فرش ازا جیسا کوئی فرش، ممکن نہیں ہے فرش ازا جیسا کوئی فرش، جس فرش پر چراغ بھی ہو اور ہوا بھی ہو، صلوات پڑھ